बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। गुजरे हुए वक्तों की बात है। किसी मुल्क का एक बादशाह था, नौजवान और काफ़ी जोशीला। इस बादशाह ने एक बहुत आलीशान और पुरकशिश महल तैयार करवाया और इस महल में ऐसी खूबसूरत और पुरकशिश चीज़ें बनवाईं जिनको देखकर लोग दंग रह जाते थे। अब जब महल तैयार हो गया तो बादशाह ने अपने वज़ीर को बुलवाया और इसको हुक्म दिया कि वो इस बात का बग़ौर मुताला करे कि इस महल को कितने वक्त में देखा जा सकता है, इसका एक एक कमरा, इसके बागात, ये तमाम चीज़ें अगर कोई देखे तो कितना वक्त लगेगा। अब वज़ीर ने आकर अपनी रिपोर्ट पेश की कि जनाब आली, इस आलीशान महल का कोना कोना 60 मिनट में देखा जा सकता है। वज़ीर की ये बात सुनकर बादशाह ने एक अजीब और दिलचस्प बात की और वज़ीर को ये हुक्म दिया कि जो भी इस महल को 60 मिनट में पूरा देखेगा, ये महल इस मलकियत में दे दिया जाएगा। इस दिलचस्प हुक्म के बाद बादशाह बोला, अगर महल देखते वक्त 60 मिनट से ज़्यादा वक्त लगा तो इस बंदे का सर कलम कर दिया जाएगा। अब ये ऐलान तो जैसे जंगल की आग की तरह पूरे मुल्क में फैल गया और ज़ुबान पर बस महल और महल जारी हो गया। वज़ीर काफ़ी परेशान था और सोच रहा था कि बादशाह ऐसा क्यों कर रहा है। 60 मिनट में तो कोई भी ये महल देख सकता है। तो वज़ीर को लालच आई और वज़ीर ने बादशाह से दरख्वास्त की और ख़ुद को पेश किया कि मैं राज़ी हूँ, इस महल को 60 मिनट में देख लूँगा। बादशाह ने वज़ीर की बात सुनी और कुछ देर खामोश रहा और फिर बोला कि नहीं, तुमने महल पहले से देख रखा है, इसलिए तुम्हें ये मौका हम हरगिज़ नहीं दे सकते। वज़ीर ने जब देखा कि बादशाह ने इनकार कर दिया तो वो वज़ीर परेशानी के आलम में सोचने लगा कि इतना आलीशान महल किसी और को मिल जाना है और इसने बादशाह की खिदमत में हाज़िर होकर एक और दरख्वास्त दी कि बादशाह सलामत, मैं चाहता हूँ कि मेरा बेटा सबसे पहले इस महल को 60 मिनट में देखने की कोशिश करे। वज़ीर की बात सुनकर बादशाह ने कहा, सोच लो, अपने इकलौते बेटे को कहीं खो ना दो। बादशाह की बात सुनकर वज़ीर थोड़ा परेशान हुआ, मगर इसने सोचा कि 60 मिनट काफ़ी हैं, देख लेगा मेरा बेटा। और अब सबसे पहले बारी थी वज़ीर के बेटे की। बादशाह ने कहा, जाओ कुछ वक्त अपने बेटे के साथ गुजार लो और सुबह अपने बेटे को लेकर आ जाना। वज़ीर घर गया और अपनी बीवी और बेटे को सारा माजरा सुनाया। बीवी और बेटा भी ऐसे खुश थे जैसे महल इनको मिल चुका हो। बेटा राज़ी हो गया और वज़ीर को कहा, बाबा आप आराम करें, सुबह हम एक आलीशान महल के मालिक होंगे। वज़ीर जाकर लेट गया और जैसे सोचों का तूफ़ान इसके दिमाग में चल रहा था। क्या बादशाह पागल है? क्या बादशाह ने कोई नशा शुरू किया हुआ है? इतना आलीशान महल, आखिर बादशाह ऐसा कर क्यों रहा है? इस तरह के ख्यालात सारी रात वज़ीर को तंग करते रहे और वो सारी रात सो नहीं सका था। सुबह सुबह ही इसने अपने बेटे को जगाया और कहा, बेटा मुझे डर है, कहीं मैं तुम्हें खो न दूँ। वज़ीर की बात सुनकर बेटा बोला, बाबा जान आप यूं ही परेशान हो रहे हैं, कुछ नहीं होगा मुझे। आपने ख़ुद रिपोर्ट बनाई है कि 60 मिनट में महल देखा जा सकता है और मैं इससे भी जल्द देख लूँगा। बस आप महल में शिफ्ट होने की तैयारी करें। वज़ीर का बेटा भी बादशाह की तरह नौजवान था और जोशीला भी। इसने इरादा कर लिया था और सोच रहा था, बाबा बस यूं ही परेशान हो रहे हैं। जब सुबह मुकर्रर वक्त पर वज़ीर अपने बेटे को लेकर बादशाह के दरबार पहुंचा तो वहां का मंजर देखकर वज़ीर और उसका बेटा हैरान हो गए। दूर दूर से जोशीले किस्म के नौजवान वहां मौजूद थे जो अपना अपना नाम लिखवा रहे थे ताकि हर एक को इस काम का मौका मिले। वज़ीर नाम लिखने वाले के पास गया और पूछा, ये क्या मामला है? तो नाम लिखने वाले ने कहा, परेशान मत हो, सबसे पहला नाम आपके बेटे का ही है। वज़ीर को नाम लिखने वाले की बात सुनकर इत्मीनान हुआ और वो वज़ीर ने सोचा, मेरा फ़ैसला दुरुस्त था, महल मेरे बेटे को ही मिलेगा। अब बादशाह साहब आए और दरबान को हुक्म दिया कि सबको अंदर आने दो और वज़ीर के बेटे को कहा, अगर तुम ठीक 60 मिनट में बाहर ना आए तो सर सबके सामने कलम होगा। क्या तुम राज़ी हो? वज़ीर का बेटा मुस्कुराया और कहा, जी हजूर, बिल्कुल राज़ी हूँ। अब बादशाह ने कहा, जाओ अंदर।
وزیر کا بیٹا بنا کچھ سوچے محل میں داخل ہو گیا اور باہر درباریوں نے وقت نوٹ کیا اور الٹی گنتی شروع کر دی۔ وزیر خوش تھا اور بس یوں ہی سوچ رہا تھا کہ ابھی میرا بیٹا باہر آئے گا اور ہم اس عالیشان محل کے مالک بنیں گے۔ وقت گزرتا گیا اور 40 منٹ ہو چکے تھے۔ سب لوگ محل کے دروازے کی طرف متوجہ تھے اور بس وزیر کے بیٹے کی راہ دیکھ رہے تھے۔ اتنے میں دربان نے آواز لگائی، بادشاہ سلامت، آخری 2 منٹ کا وقت رہ گیا ہے۔ 2 منٹ کا سنتے ہی وزیر کو پسینہ آ گیا اور اس نے بادشاہ کی طرف التجائی نظروں سے دیکھنا شروع کر دیا۔ وزیر سمجھ گیا تھا کہ معاملہ کچھ اور ہے اور اس کا بیٹا باہر نہیں آئے گا۔ اتنے میں دربان نے اعلان کیا، بادشاہ سلامت، وقت ختم ہو چکا ہے۔ اب بادشاہ نے اسی وزیر کو کہا محل میں جائے اور اپنے بیٹے کو باہر لے کر آئے۔ وزیر پریشانی کے عالم میں محل میں داخل ہوا اور اپنے بیٹے کو باہر نکالا۔ اب کیا تھا؟ وزیر اور اس کے بیٹے کی دہائی، بادشاہ کا انکار اور سب کے سامنے وزیر کے بیٹے کا سر قلم کر دیا گیا۔ وزیر یہ منظر دیکھ نہیں سکا اور بے ہوش ہو گیا۔ جب وزیر کو ہوش آئی تو کیا منظر دیکھتا ہے کہ باری باری جوشیلے سرفرے نوجوان محل میں داخل ہو رہے ہیں اور ان کو 60 منٹ کے بعد نکالا جاتا ہے اور سر قلم کر دیا جاتا ہے۔ بہت سارے نوجوان اپنی جان سے گئے اور بادشاہ جو کہ تھرل کا شوقین تھا اس سخت منظر سے کافی لطف اندوز ہو رہا تھا۔ یہ سارا خون کھیل جاری تھا۔ نوجوان بزرگوں کی نہیں سن رہے تھے اور اپنے جوش اور لالچ کی وجہ سے جان سے جا رہے تھے۔ کسی کو کوئی ترکیب نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ یہ سب کیسے روکا جائے۔ بادشاہ بھی نوجوان اور تھرل کا شوقین تھا، کسی کی نہیں سن رہا تھا۔ اتنے میں ایک نوجوان جو بہت غریب گھرانے سے تھا 50 منٹ میں محل سے باہر آ گیا اور یہ سارا ماجرا ختم ہوا۔ بادشاہ نے اب اس نوجوان سے دریافت کیا کہ اس نے اندر سے باہر آنے میں جلدی کیسے کی، کہ آخر وہ اتنی جلدی باہر کیسے آ گیا، دریافت کیا۔ یہ نوجوان غریب ضرور تھا مگر باقی سب کی طرح جوشیلا اور بیوقوف نہیں تھا۔ اس نے بادشاہ کو ایسا جواب دیا کہ بادشاہ لاجواب ہو گیا۔ اس نے کہا، بادشاہ سلامت، میں اپنی باری کا انتظار کر رہا تھا، ساتھ ساتھ یہ بھی سوچ رہا تھا کہ یہ سب آخر ایسے کون سی غلطی کر رہے ہیں، مطلب کہ وہ آبزرو کر رہا تھا کہ ان سے آخر ایسی کون سی غلطی ہو۔ نوجوان کی بات سن کر بادشاہ بولا، کون سی غلطی تھی جو ان سب نے کی؟ نوجوان بولا، بادشاہ سلامت، جس کو بھی باہر نکالا جاتا بس وہ ایک ہی بات کہہ رہا تھا کہ واقعی کتنا خوبصورت محل ہے۔ تو میں سمجھ گیا کہ ان سے غلطی یہ ہو رہی ہے کہ وہ محل کی پرکشش چیزوں کا بغور جائزہ کرنے میں اتنے مگن ہو جاتے تھے کہ وقت اور سر قلم ہونے کا احساس ہی نہیں ہوتا تھا اور ناکام ہو جاتے تھے۔ یعنی وہ اتنی ڈیپلی آبزرو کر رہے تھے خوبصورتی کو کہ ان کو سر قلم ہونے کا اور 60 منٹس کے ٹارگٹ کا اندازہ ہی نہیں ہوتا تھا اور وہ لگے رہتے تھے خوبصورتی دیکھنے میں اور ناکام ہو جاتے تھے۔ بادشاہ نے اس غریب عقل مند نوجوان سے پوچھا، تو تم نے کیا ایسا نہیں کیا؟ نوجوان بولا، بادشاہ سلامت، محل کا ایک ایک کونا خوبصورت تھا، انتہائی پرکشش چیزیں ہیں اندر، مگر میں یہ سوچ کر آگے نکل جاتا تھا کہ یہ تمام خوبصورت چیزیں ویسے بھی میری ملکیت میں آنے والی ہیں تو بعد میں ان کو تسلی سے دیکھ لوں گا۔ یوں میں نے پورے محل کا سفر کیا اور خود کو روک کے رکھا۔ یعنی اس نے اسٹریٹجی یہ اپنائی کہ وہ چیزیں خوبصورت تھیں، اس کو اٹریکٹ بھی کری تھی، لیکن وہ ان کو جلدی سے دیکھ نکل جاتا تھا۔ اس نوجوان سے بادشاہ بہت متاثر ہوا اور اس کی باتوں نے بادشاہ کی زندگی ہی بدل دی۔ بادشاہ نے نہ صرف محل اس کو دے دیا بلکہ اپنا خاص وزیر بھی بنا لیا اور بادشاہ توبہ گار ہو کر نیکی اور خدمت کے کام کرنے لگا۔ یعنی کہ بادشاہ اس سے اتنا امپریس ہوا کہ بادشاہ کو سمجھ آ گئی کہ یہ میرے بہت کام آئے گا، اس لیے اس کو وزیر بنا دیا۔ دوستو، اس کہانی میں محل دنیا ہے اور مر جانے والے جو محل کی خوبصورتی میں کھو گئے تھے وہ لوگ ہیں جو دنیا کی چمک دمک میں اتنا کھو چکے ہیں کہ ان کو حقیقت کا ادراک ہی نہیں ہوتا اور آخر میں ناکامی ان کا مقدر بن جاتی ہے۔ اور وہ غریب اور کامیاب ہونے والا نوجوان وہ لوگ ہیں جن کو دنیا کی چمک دمک سے کوئی غرض نہیں، وہ بس یہ سوچتے ہیں کہ یہ سب کچھ عارضی ہے، اصل انعام اور محلات تو دین میں کامیابی کے بعد ملی ہیں۔ یعنی جو کامیاب لوگ ہوتے ہیں وہ دنیا کی چمک دمک سے بالکل بھی امپریس نہیں ہوتے، ان کو اپنی آخرت کی فکر ہوتی ہے۔ جزاک اللہ۔ ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔